كتاب الإيلاء. إذا قال الرجل لامرأته والله لا أقربك أو لا أقربك أربعة أشهر فهو مول، فإن وطيها في الأربعة الأشهر حنث في يمينه ولزمته الكفارة وسقط الإيلاء. وإن لم يقربها حتى مضت أربعة أشهر بانت بتطليقة واحدة. اچھا بھائی، ایلا کے بارے میں ہم آج پڑھیں گے. بھائی لغت میں یعنی عربی زبان میں ایلا کا معنی ہے قسم کھانا. عربی زبان میں ایلا کا معنی ہے قسم کھانا، اور اصطلاح شریعت میں ایلا اسے کہتے ہیں کہ کوئی شخص اپنی بیوی سے صحبت نہ کرنے کی قسم اٹھائے، چار ماہ یا چار ماہ سے زیادہ تک کی مدت کی، چار ماہ یا اس سے زیادہ مدت کے لیے. اصطلاحی تعریف سمجھ میں آئی بھائی؟ ایلا کس کو کہتے ہیں؟ کہ کوئی شخص اپنی بیوی سے صحبت نہ کرنے کی قسم اٹھائے کتنی مدت کے لیے؟ چار ماہ یا چار ماہ سے زیادہ کی بھائی. اور یاد رکھیے اگر چار ماہ سے کم کی قسم اٹھائے، چار ماہ سے کم کی قسم کھائی تو یہ ظلم ہے مولانا، لیکن اس کی کوئی خاص سزا شرعاً مقرر نہیں ہے اگر چار ماہ سے کم کی قسم اٹھائی. لیکن اگر چار ماہ یا اس سے زیادہ کی قسم اٹھائی تو یہ ظلم کبیر ہے شریعت میں، اور لہذا اس کا حکم یہ ہے، اس کی سزا مقرر ہے بھائی، کہ پھر اگر یہ چار ماہ گزر گئے اور اس نے صحبت نہ کی تو پھر اس صورت میں عورت اس سے جدا ہو جائے گی طلاق بائن کے ساتھ بھائی. چار ماہ بعد کیا ہو جائے گی؟ عورت اس سے جدا ہو جائے گی طلاق بائن کے ساتھ بھائی. یہ شرعاً سزا ہے مولانا. تو چار ماہ سے کم بھی ظلم ہے، لیکن اس سے چار ماہ ہے اس سے زیادہ کی مدت، تو اگر اس دوران صحبت کر لیتا ہے تو پھر تو قسم کا صرف کفارہ دے دے گا مولانا اور بیوی ہاتھ سے نہیں نکلی. لیکن اگر چار ماہ گزر گئے اور اس نے قسم پوری کی ہے، اسے صحبت نہیں کی، تو پھر شرعاً یہ سزا ہے کہ اب عورت کیا ہو گئی؟ اسے جدا ہو گئی طلاق بائن کے ساتھ بھائی. تو کہتے ہیں دیکھیے بھائی اب کتاب پر، اذا قال الرجل لامرأته، اور جب کہا کسی آدمی نے اپنی بیوی سے واللہ لا اقربك او لا اقربك اربعۃ اشہر، کہ واللہ میں تیرے قریب نہیں آؤں گا یا واللہ میں تجھ سے صحبت نہیں کروں گا. قریبا یا قربو کے معنی خاوند کا بیوی سے صحبت کرنا بھائی، قریبا یا قربو قربان، کہ واللہ میں تیرے قریب نہیں آؤں گا، یہ معنی کر لیں. مراد وہی ہے، صحبت مراد ہے بھائی، یہ یاد رکھنا. یا واللہ میں تجھ سے صحبت نہیں کروں گا. بھائی دیکھو، ایک آدمی نے کہا کہ واللہ میں زید سے
بات نہیں کروں گا تین دن تک، واللہ میں زید سے بات نہیں کروں گا کتنے دن تک؟ تین دن تک۔ تو یہ اس کے الفاظ بتلا رہے ہیں، یہ قسم اس نے کتنی مدت کے لیے کھائی ہے؟ تین دن تک کی مدت کے لیے، کہ اس دوران وہ زید سے بات نہیں کرے گا۔ اس نے دن ساتھ لگا دیے، مدت ساتھ بیان کر دی۔ اور ایک صورت یہ کہ مدت بالکل ساتھ بیان ہی نہ کرے۔ ایک آدمی نے کہا واللہ میں زید سے بات نہیں کروں گا، آپ بتائیے تین دن بعد اگر وہ بات کرے تو قسم ٹوٹے گی یا نہیں ٹوٹے گی؟ اچھا کیا لفظ کہے تھے؟ کہ واللہ میں زید سے بات نہیں کروں گا۔ اچھا چلو ایک مہینے بعد بات کر لیں، اب بھی قسم ٹوٹے گی یا اب نہیں ٹوٹے گی؟ جی ٹوٹ جائے گی۔ اچھا چلو بھائی اس نے ایک سال بعد جا کے زید سے بات کی، اب بھی قسم ٹوٹی یا نہیں ٹوٹی؟ اس نے کیا کہا تھا میں زید سے بات نہیں کروں گا، ایک سال بعد جا کر اس نے بات کر لی تو قسم ٹوٹی یا نہیں ٹوٹی؟ ٹوٹ گئی۔ اچھا چلو اس نے 15 سال بعد بات کی بھائی زید کے ساتھ، آپ بتائیے قسم ٹوٹی یا نہیں ٹوٹی؟ قسم ٹوٹ گئی۔ معلوم ہوا جو کلام مطلق کیا جائے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شمار ہوتا ہے، مؤبد شمار ہوتا ہے۔ اس نے کوئی قید لگائی تھی ساتھ؟ کوئی قید نہیں۔ اور جب قید ساتھ نہ لگائی جائے، دن بیان نہ کیے جائیں، تو اس کلام کو کیا سمجھا جاتا ہے؟ مؤبد سمجھا جاتا ہے، ہمیشہ کے لیے سمجھا جاتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ضابطہ میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا تھا بھائی کہ جب قید ساتھ نہ ہو تو اس لیے مطلق کیا شمار ہوگا؟ جب قید ساتھ نہ ہو تو یہ مطلق مؤبد شمار ہوگا۔ آپ دیکھو پہلے لفظ دیکھو، اذا قال الرجل لامرأته، ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا واللہ لا اقربک، واللہ میں تجھ سے صحبت نہیں کروں گا، کوئی قید نہیں لگائی، یہ کلام کون سا شمار ہوگا؟ مؤبد، ہمیشہ کے لیے گویا وہ قسم کھا رہا ہے۔ تو ہمیشہ کے لیے جب قسم کھائی تو 4 ماہ سے کم کی ہوئی یا زیادہ کی ہو گئی؟ زیادہ ہمیشہ کے لیے ہو گئی بھائی، لہذا یہ بھی ایلا ہے، یہ بھی کیا ہے؟ ایلا ہے۔ یا یہ کہا واللہ لا اقربک 4 اشہر، واللہ میں تجھ سے صحبت نہ کروں گا 4 ماہ تک۔ بھائی 4 ماہ سے ایک دن بھی کم ہو تو ایلا نہیں، 4 ماہ ہو پورے یا 4 سے زیادہ ہو تو پھر کیا ہے؟ ایلا ہے۔ تو اگر یہ کہا کہ واللہ میں تجھ سے صحبت نہیں کروں گا 4 ماہ کے لیے، فہوا مولن، تو یہ شخص ایلا کرنے والا ہے۔ مولن اس میں فاعل ہے، آلا یولی ایلا ان، فہوا مولن۔ فَإِن وَطِيَهَا فِي الْأَرْبَعَةِ الْأَشْهُرِ حَنِسَ فِي يَمِينِهِ، پس اگر اس نے صحبت کر لی 4 ماہ کے اندر، حَنِسَ فِي يَمِينِهِ، تو حانس ہو جائے گا اپنی قسم میں، یعنی اس نے کیا کیا؟ اپنی قسم توڑ ڈالی ہے بھائی جی، تو قسم توڑ ڈالی ہے تو ولزمت الکفارتو، اور اس پر کیا لازم ہوگا؟ کفارہ۔ اب وہ شرعاً سزا نہیں آئے گی، صحبت نہ کرنے کی صورت میں تو کیا سزا تھی؟ عورت کیا ہو جاتی تھی؟ جدا ہو جاتی تھی طلاق بائن کے، لیکن اس نے صحبت کر لی، تو جب صحبت کی تو قسم تو اپنی توڑ دی، قسم تو اس نے کھائی تھی کہ میں صحبت نہیں کروں گا، اب قسم کا کفارہ دینا پڑے گا۔ اور قسم کا کیا کفارہ ہے بھائی؟ آگے ذکر آ جائے گا بھائی، کتاب الایمان کے اندر بھی تفصیل آ جائے گی، آپ یہیں پر یاد رکھیں۔ یاد رکھیے اگر کوئی شخص مستقبل کے کسی کام کے بارے میں قسم اٹھائے، مستقبل کی بات کر رہا ہوں ماضی کی نہیں، ماضی کی کسی بات پر جھوٹی قسم اٹھائے یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ مستقبل کے کسی کام پر قسم اٹھاتا ہے میں یہ کام نہیں کروں گا مثلا، اور وہ کام پھر یہ کر لیتا ہے تو قسم ٹوٹ گئی، اب اس کو کفارہ دینا پڑے گا۔ اور کفارہ قسم کا کیا ہے؟ کہ ایک غلام آزاد کرے، ایک غلام آزاد کرے۔ اگر یہ ممکن نہ ہو، یہ غلام میسر نہ ہو، ہاں بلکہ نہیں تینوں اکٹھے، ایک غلام کیا کرے گا؟ ایک غلام آزاد کرے یا 10 مسکینوں کو کپڑے دے دے، 10 مسکینوں کو،
یا دس مسکینوں کو دو وقت کا کھانا دے دیں. دس مسکینوں کو کتنے وقت کا کھانا؟ دو وقت کا کھانا کھلا دے. تینوں میں اختیار ہے مولانا, جو چاہے کرے, یا تو غلام آزاد کرے, یا دس مسکینوں کو کپڑے دے دے, یا دس مسکینوں کو دو وقت کا کھانا کھلا دے. اگر ان میں سے کسی پر بھی قادر نہ ہو تو پھر تین روزے رکھ لے مسلسل بھائی, یہ قسم کا کفارہ ہے, تین مسلسل روزے رکھے. تو ان تینوں میں تو اختیار ہے, غلام آزاد کرنے میں, یا دس مسکینوں کو کپڑے دینے میں, یا دس مسکینوں کو دو وقت کا کھانا کھلانے میں, جسے چاہے اختیار کر لے. لیکن روزے ویسے نہیں رکھ سکتا اگر ان میں سے کسی بھی فعل کی طاقت نہ ہو. اتنا غریب و مسکین ہے کہ دس مسکینوں کو کپڑے بھی نہیں دے سکتا, ان کو دو وقت کا کھانا بھی نہیں کھلا سکتا, تو پھر اب وہ روزے کی اجازت ہوگی شرعاً, ویسے روزے نہیں رکھ سکتا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو پھر تین روزے رکھ لے بھائی, تو کفارہ ہو گیا بھائی. یہ معنی والعزیمت الکفارہ, اور اس پر کفارہ لازم ہوگا بھائی, وہ قسم کا کفارہ. وساقط الایلاء, اور ایلا کیا ہو گیا؟ ساقط ہو گیا, کیونکہ اس نے صحبت کر لی, قسم توڑ دی. وَإِن لَّمْ يَقْرَبْهَا, اور اگر اس نے اس کے ساتھ صحبت نہیں کی, حَتَّى مَضَتْ أَرْبَعَةُ أَشْهُرٍ, یہاں تک کہ چار ماہ گزر گئے, بانت بِتَطْلِيقَةٍ وَاحِدَةٍ, تو عورت بائنہ ہو جائے گی, جدا ہو جائے گی, بِتَطْلِيقَةٍ وَاحِدَةٍ, ایک طلاق کے ساتھ, یعنی ایک طلاق بائن ہو جائے گی اسے. فَإِن كَانَ حَلَفَ عَلَى أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ فَقَدْ سَقَطَتِ الْيَمِينُ, پس اگر اس نے قسم اٹھائی تھی چار ماہ کی تو تحقیق قسم ساقط ہو گئی. قسم کیا ہو گئی؟ کیونکہ چار ماہ کی قسم اٹھائی تھی مولانا, مدت گزری, تو قسم کیا ہو گئی؟ ساقط ہو گئی بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا سب کو؟ وَإِن كَانَ حَلَفَ عَلَى الْأَبَدِ, اور اگر اس نے قسم اٹھائی تھی ابد پر, یعنی ہمیشہ کے لیے بھائی, جس کی کیا صورت تھی کہ وقت کو سرے سے ساتھ ذکر ہی نہیں کرتا, مثلا یہ کہتا ہے کہ واللہ میں تجھ سے صحبت نہیں کروں گا, تو وقت ذکر ہی نہیں کیا, تو یہ تو ویسے ہی مؤبد شمار ہوگی. اور ایک یہ کہ خود لفظوں کے اندر کوئی لفظ ایسا لے آتا ہے جس سے مؤبد ہونے کا پتہ چلتا ہے, مثلا کہتا ہے میں تجھ سے اب کبھی بھی کیا کروں گا, صحبت نہیں کروں گا, تو اب واضح اس نے کہہ دیا لفظوں میں. تو کہتے ہیں اگر اس نے ہمیشہ کے لیے قسم اٹھائی تھی, فَلْيَمِينُ بَاقِيَةٌ, تو قسم ابھی بھی باقی ہے. دیکھو بھائی, اس شخص نے کیا قسم اٹھائی, اپنی بیوی سے کیا کہا, واللہ میں تجھ سے صحبت نہ کروں گا, یا واللہ اب میں تجھ سے کبھی بھی صحبت نہ کروں گا, یہ کیا ہو گیا؟ ایلا. آپ اگر یہ توڑ دیتا ہے پھر تو ایلا ختم ہو جائے گا, لیکن اگر اس نے قسم پر عمل کیا اور چار ماہ تک صحبت نہ کی تو شرعاً کیا سزا آئی؟ عورت کو کیا ہو گئی؟ طلاق بائن ہو گئی, طلاق بائن ہوئی. لیکن یاد رکھیے, قسم ابھی بھی نہیں ختم ہوئی, کیونکہ قسم کی کوئی مدت مقرر کی تھی نہیں, تو اس نے قسم توڑی بھی نہیں ہے اور کوئی مدت بھی مقرر نہیں کی تھی جو گزر گئی ہو, لہذا قسم ابھی بھی اپنی جگہ باقی ہے. بی بی تو جدا ہو گئی لیکن قسم ابھی بھی اپنی جگہ باقی ہے بھائی. قسم ختم ہوتی یا تو اس کو توڑ دیتا, قسم ختم ہو جاتی, یا کوئی مدت ہوتی وہ مدت گزر جاتی تو قسم کیا ہو جاتی؟ ختم ہو جاتی. اس نے قسم توڑی ہے؟ نہیں. قسم کی کوئی مدت تھی جو قسم ختم ہو جائے؟ نہیں. تو قسم ابھی بھی اپنی جگہ باقی ہے, بی بی جدا ہو گئی لیکن قسم باقی ہے. اس عورت نے پھر اسی شخص سے فرض کرو نکاح کر لیا, جب دوبارہ نکاح کر لیا, ایلا اب پھر اسی طرح ہے. اب اس نے پھر اگر چار ماہ تک صحبت نہ کی, پھر بیوی کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق بائن ہو جائے گی. اچھا, طلاق بائن ہو گئی مولانا, دوسری طلاق عورت کو پڑ گئی, وہ الگ ہو گئی, لیکن ایلا ابھی بھی ختم نہیں, وہ قسم ابھی بھی ختم نہیں, قسم ابھی بھی ختم نہیں, کیونکہ قسم اس نے ابھی تک توڑی نہیں.
اور کوئی مدت بھی متعین نہیں تھی کہ مدت گزر گئی ہو. اس نے تو کب کے لیے قسم کھائی ہے؟ کتنی مدت کے لیے؟ ہمیشہ کے لیے کھائی ہے. پھر تیسری دفعہ اس نے عورت نے اسی شخص سے نکاح کر لیا, پھر مولانا وہ ایلا آ گیا. اب پھر اگر چار ماہ گزر گئے اس نے صحبت نہ کی تو اب پھر کیا ہوگی؟ طلاق بائن ہو جائے گی عورت کو. اب طلاق مغلظہ آ گئی, تین طلاقیں آ گئی مولانا, قسم ابھی بھی ختم نہیں. اب حرمت مغلظہ آ گئی, اب عورت اس خاوند کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی جب تک کہ درمیان میں حلال شرعی نہ آ جائے بھائی. چنانچہ اب اس عورت نے کسی اور آدمی سے نکاح کیا اور اس نے پھر اسے طلاق دے دی, اس نے پھر اس خاوند سے نکاح کر لیا, تو اب یاد رکھیے ایلا نہیں آئے گا. قسم ابھی بھی باقی ہے کیونکہ قسم اس نے توڑی ہے. اس نے کہا تھا کہ میں تم سے صحبت نہیں کروں گا, تو اس نے مؤبد قسم اٹھائی, تو ابھی تک قسم اس نے توڑی بھی نہیں اور مدت تو اس نے ہمیشہ کی رکھی ہے, مدت بھی نہیں گزری ابھی تک, تو لہذا قسم ابھی بھی نہیں ٹوٹی. لیکن اب جو نکاح کیا وہ مل کے جدید ہے مولانا, کیونکہ درمیان میں کیا آ گیا؟ زوج ثانی آ گیا. اور زوج ثانی کیا کر دیتا ہے؟ پرانی ملکیت کو بالکل ختم کر دیتا ہے, تو نئی ملکیت آئی, تو ایلا یہاں نہیں آئے گا بھائی. ایلا نہیں آئے گا بھائی, کیونکہ ایلا دراصل اسی طرح ہوتا ہے جیسے کسی نے قسم کھا کر طلاق کو معلق کر دیا ہو. کیا کر دیا ہو؟ طلاق کو. تو طلاق کو معلق کیا ہو تو وہ طلاق اس پچھلی ملکیت سے متعلق تھی, اس ملکیت سے متعلق نہیں, لہذا ایلا نہیں آئے گا. لیکن قسم ہے ابھی بھی, تو جب صحبت کرے گا قسم ٹوٹے گی تو کیا دینا پڑے گا؟ کفارہ دینا پڑے گا. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ یہی بات بیان کر رہے ہیں. دیکھیے بھائی تو کہتے ہیں وَإِن كَانَ حَلَفَ عَلَى الْأَبَدِ, اگر اس نے قسم اٹھائی ہمیشہ پر, فَالْيَمِينُ بَاقِيَةٌ, تو قسم باقی رہے گی. فَإِنْ عَادَ فَتَزَوَّجَهَا, اچھا پس اگر اس نے قسم اٹھائی تھی ہمیشہ پر, پچھلے مسئلے کے ساتھ جوڑو, پچھلے مسئلے میں کیا تھا؟ ایک آدمی نے قسم اٹھائی تھی کہ میں اپنی بیوی سے چار ماہ تک صحبت نہیں کروں گا, تو پھر چار ماہ بعد عورت کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق بائن ہو جائے گی, سمجھ میں آیا؟ اور چار ماہ کے بعد قسم کیا ہو جائے گی؟ ساقط, کیونکہ مدت ختم ہو گئی. لیکن اگر اس نے ہمیشہ پر قسم اٹھائی تو مدت گزری نہیں, اور اس نے قسم ویسے صحبت کی ہے تو قسم کسی بھی اعتبار سے نہیں ٹوٹی, قسم ابھی بھی اسی طرح باقی ہے. اسی لیے کہہ رہے ہیں فالیمین باقیتن, اگر اس نے قسم اٹھائی ہے ہمیشہ پر تو قسم ابھی بھی باقی ہے, طلاق واقع ہو گئی لیکن قسم ابھی بھی باقی ہے. فَإِنْ عَادَ, پس اگر وہ لوٹا, فَتَزَوَّجَهَا, پس نکاح کر لیا اس عورت کے ساتھ دوبارہ, عَادَ الْإِلَاءُ, تو ایلا پھر لوٹ آئے گا. فَإِنْ وَطِيَاهَا, اگر اس نے اس عورت سے صحبت کر لی, جزا محذوف ہے, فَبِهَا, تو اچھی بات ہے, ایلا ختم ہوا. لیکن قسم کا کیا دینا پڑے گا؟ قسم تو توڑی ہے, کفارہ تو دینا پڑے گا. تو اگر صحبت کر لی تو یعنی ایلا ختم. وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو یعنی اس نے اسے صحبت نہیں کی, تو وَقَعَتْ بِمُضِيِّ أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ تَطْلِيقَةٌ أُخْرَى, تو واقع ہو جائے گی چار ماہ کے گزرنے پر دوسری طلاق. فَإِن تَزَوَّجَهَا ثَالِثًا, پس اگر اس نے اس عورت سے نکاح کر لیا تیسری دفعہ, عَادَ الْإِلَاءُ, إِلَاء پھر لوٹ آئے گا کیونکہ ابھی تک قسم نہیں ٹوٹی. وَوَقَعَتْ عَلَيْهَا بِمُضِيِّ أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ تَطْلِيقَةٌ أُخْرَى, اور واقع ہو جائے گی اس عورت پر چار ماہ کے گزرنے پر ایک اور طلاق. فَإِن تَزَوَّجَهَا بَعْدَ زَوْجٍ آخَرَ, پس اگر اس شخص نے نکاح کیا اس عورت کے ساتھ, بعد زوج آخر, ایک اور شوہر کے بعد, یعنی زوج ثانی کے بعد پھر اس عورت نے نکاح کر لیا,
لم یقع بذلک الایلاء طلاق، تو اب اس ایلاء کے ذریعے طلاق واقع نہیں ہوگی کیونکہ یہ کیا ہے، ملک جدید ہے. والیمین باقیت، لیکن قسم ابھی بھی باقی ہے. فَإِن وَطِيَهَا كَفَّرَ عَنْ يَمِينِهِ، اگر اب اس سے صحبت کرے گا تو کفارہ دے گا اپنی قسم کا. فَإِن حَلَفَ عَلَىٰ أَقَلَّ مِنْ أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ لَمْ يَكُنْ مُولِيًا، اگر قسم اٹھائی کسی شخص نے چار ماہ سے کم پر تو پھر یہ ایلا کرنے والا نہیں ہے، ایک دن بھی کم ہو پھر بھی ایلا نہیں. وَإِنْ حَلَفَ بِحَجٍّ أَوْ بِصَوْمٍ أَوْ بِصَدَقَةٍ أَوْ عِتْقٍ أَوْ طَلَاقٍ فَهُوَ مُولٍ، اگر کسی نے قسم اٹھائی حج پر یا روزے پر یا صدقے پر یا آزاد کرنے پر، او طلاق یا طلاق پر، فہو مول، تو وہ ایلا کرنے والا ہے. بھئی دیکھیے ایک آدمی قسم اٹھاتا ہے، اب کہتا ہے کہ واللہ میں کیا کروں گا، اپنی بیوی سے صحبت نہیں کروں گا، اگر میں نے صحبت کی تو مجھ پر ایک حج لازم ہے یا مجھ پر کیا لازم ہے، روزہ لازم ہے، یا مجھ پر اتنا صدقہ لازم ہے، یا میرا غلام آزاد ہے، یا میری دوسری فلاں بیوی کو مثلا طلاق ہے، تو قسم اٹھا لی، تو کیا یہ بھی ایلا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں یہ بھی کس کے حکم میں ہے، ایلا کے حکم میں ہے مولانا. وَإِنْ آلَى مِنَ الْمُطَلَّقَةِ الرَّجْعِيَّةِ كَانَ مُولِيًا، اچھا بھائی ایک آدمی ہے وہ اپنی بیوی کو طلاق دے چکا ہے، اب طلاق دینے کے بعد عدت کے اندر وہ پھر ایلا کرتا ہے یعنی قسم اٹھاتا ہے چار ماہ والی، تو کیا اب ایلا ہوگا یا ایلا نہیں ہوگا؟ کہتے ہیں بھائی اگر طلاق رجعی دی تھی تو ایلا ہو جائے گا، اور اگر طلاق بائن دی تھی تو اب ایلا نہیں ہوگا کیونکہ نکاح ٹوٹ چکا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وَإِنْ آلَى مِنَ الْمُطَلَّقَةِ الرَّجْعِيَّةِ، اگر ایلا کر لیا خاوند نے مطلقہ رجعیہ سے، کان مولیاً، تو وہ ایلا کرنے والا ہے، کیونکہ طلاق رجعی میں آپ نے پڑھا ہے نکاح ٹوٹتا نہیں. وَإِنْ آلَى مِنَ الْبَائِنَةِ، اور اگر خاوند نے ایلا کر لیا مطلقہ بائنہ سے، لم یکن مولیاً، تو وہ ایلا کرنے والا نہیں. وَمُدَّتُ إِيلَاءِ الْأَمَةِ شَهْرَانِ، باندھی کا حکم آپ جانتے ہیں آزاد عورت سے نصف ہوتا ہے، تو آزاد عورت میں چار ماہ کی قسم ایلا تھا تو باندھی میں دو ماہ کی قسم ایلا ہے، تو کہتے ہیں وَمُدَّتُ إِيلَاءِ الْأَمَةِ شَهْرَانِ، اور باندھی کی ایلا کی مدت دو ماہ ہے. وَإِنْ كَانَ الْمُولِي مَرِيضًا لَا يَقْدِرُ عَلَى الْجِمَاعِ أَوْ كَانَتِ الْمَرْأَةُ مَرِيضَةً، اچھا بھائی یہاں سے بتلا رہے ہیں، آپ نے پڑھا کہ ایلا ختم کس طرح ہوگا کہ مدت کے اندر کیا کر لے، عورت سے صحبت کر لے، تو اب طلاق واقع نہیں ہوگی، ورنہ مدت پوری ہونے پر خود بخود کیا واقع ہو جائے گی، طلاق واقع ہو جائے گی. اب ایک آدمی ہے وہ ایلا قسم تو اس نے اٹھا لی ہے لیکن وہ اس ایلا کو ختم کرنا چاہتا ہے، اور ختم کس طرح کیا جاتا اس کو، صحبت کے ذریعے، لیکن کوئی عارض پیش آ گیا، اب یہ صحبت کر ہی نہیں سکتا، بڑا سخت بیمار ہے مثلا، یا سفر پر گیا ہوا ہے، اب واپس اتنی جلدی آ ہی نہیں سکتا مدت کے اندر، سمجھ میں آئے، یا عورت کیا ہے مریضہ ہے وغیرہ بھائی، تو کوئی رکاوٹ آ گئی، اب کیا کریں، اب تو یہ جمع بیچارہ صحبت ہو ہی نہیں سکتی یہاں، تو کہتے ہیں بھائی اب مجبوری آ گئی، تو اب قولی رجوع بھی کافی ہے، منہ کے ذریعے کیا کہہ دے، میں نے اس کی طرف اپنی بیوی کی طرف رجوع کیا، فئت الیہا، میں نے اس کی طرف رجوع کیا، تو رجوع ہو گیا مولانا، ایلا ساقط ہو جائے گا، ایلا کیا ہو جائے گا، ساقط ہو جائے گا. لیکن اگر مدت کے اندر پھر قادر ہو گیا صحبت پر تو اب پھر صحبت ہی کرنا پڑے گی، اب وہ قولی رجوع کافی نہیں. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ دیکھو اب وہ ذکر کر رہے ہیں، وَإِن كَانَ الْمُولِي مَرِيضًا، اگر ایلا کرنے والا مریض تھا، لَا يَقْدِرُ عَلَى الْجِمَاعِ، اگر وہ جمع پر قادر نہیں ہے، اَوْ كَانَتِ الْمَرْأَةُ مَرِيضَةً، یا وہ عورت مریضہ ہے، اَوْ كَانَتْ رَتْقَاءَ، یا اور رتقا ہے، رتقا وہ عورت جس کے مقام جمع میں
یعنی جمع ہو ہی نہیں سکتا، وہ مقام ہی بند ہوا. او صغیرتن، یا صغیرہ ہے مولانا لا یجامع مثلها، کہ جمع نہیں کیا جاتا اس جیسی کے ساتھ. بھئی صغیرہ کے ساتھ نکاح کیا تھا اور ادھر کی لا کر لیا تو اب تو ممکن یہ نہیں جا سکتا. او کانت بینہما مسافت، یا ان دونوں کے درمیان کیا تھی مسافت، کی اتنی مسافت ہے کہ لا یقدر ان یصل الیہا فی مدت الایلاء، کہ وہ قادر نہیں ہے کہ وہ پہنچے اس تک مدت ایلا کے اندر. ففیعہو، تو اس ایلا اس کا رجوع کرنا، ان یقول بلسانہ، کہ وہ یوں اپنی زبان سے کہہ دے فیعتو الیہا، میں نے اس کی طرف کیا کیا رجوع کیا. لفظ رجوع کا لفظ استعمال نہیں کیا، فیع کا لفظ استعمال کیا، اس کا بھی وہی معنی ہے رجوع کرنا. کیوں؟ وجہ یہ بطور برکت کے قرآن کا لفظ استعمال کیا، کیونکہ قرآن میں یہاں پر رجوع کے لیے اللہ نے کون سا لفظ استعمال فرمایا ہے، فَإِن فَاؤُ، تو فیع لفظ استعمال فرمایا، تو یہاں بھی وہی ذکر کر دیا. ففیعہ ان یقول بلسانی، تو اس کا رجوع کرنا وہ یہ ہے کہ یوں کہے بلسانی ہی اپنی زبان سے، فیعتو الیہا، میں نے اس کی طرح رجوع کیا. فان قال ذلک سقط الایلاء، اگر اس نے یہ کہہ دیا تو ایلا ساقط ہو جائے گا. وان صح فی المدتی، اور اگر وہ تندرست ہو گیا مدت میں یعنی صحبت پر قادر ہو گیا، بطل ذلک الفیع، تو وہ فیع وہ جو قولی زبانی رجوع تھا وہ ساقط ہو جائے گا. وصار فیعہ الجماع، اور اس کا رجوع اب کیا بن جائے گا، جماع بنے گا، اسی کے ذریعے کرنا پڑے گا کیونکہ اب اصل پر قادر ہو گیا مولانا. وَإِذَا قَالَ لِمْرَأَتِهِ أَنْتِ عَلَيَّ حَرَام، ایک آدمی نے اپنی بیوی سے جب یہ کہا أَنْتِ عَلَيَّ حَرَام، تو مجھ پر حرام ہے. اب اس سے پوچھیں گے بھائی اپنی بیوی سے اس نے کیا کہا، انت علیہ حرام، تو مجھ پر حرام ہے. پوچھیں گے بھائی کیا نیت تھی آپ کی، وہ کہتے ہیں میں نے تو ویسے جھوٹ موٹ کہا، تو اس کی تصدیق کی جائے گی کیونکہ واقعی کلام تو جھوٹ ہے، یہ عورت تو اس پر حلال ہے، حرام ہے نہیں، تو وہ کہہ رہے میں نے ویسے جھوٹ موٹ کہا تھا بھائی، تو جھوٹ واقعی کلام ہے بھی جھوٹ ہی بنتا ہے بھائی، تو اس کی تصدیق کی جائے گی. اور اگر اس نے کہا میں نے اس کے لیے بھائی کیا نیت کی آپ نے، وہ کہتا ہے میں نے طلاق کی نیت کی تھی، تو کون سی طلاق سے عورت آدمی پہ حرام ہوتی ہے، طلاق بائن سے، تو یہ طلاق بائن ہو جائے گی. ہاں اگر تین کی نیت کی ہے تو پھر تین ہو جائیں گی، کیونکہ کنایا ہے آپ جانتے ہیں کنایا سے ایک بھی ہو جاتی ہے اور تین بھی ہو جاتی ہے. اور اگر اس نے زہار کا کہا، زہار کا آگے باب آ رہا ہے بھائی، زہار کہتے ہیں اپنی بیوی کو تشبیہ دینا کسی ایسی عورت کے ساتھ جو انسان پر ہمیشہ کے لیے حرام ہوتی ہے، یعنی ماں بہن وغیرہ. عورت کو کس کے ساتھ تشبیہ دے دینا، ایسی عورت کے ساتھ جو انسان پر کیا ہوتی ہے، ہمیشہ کے لیے حرام، اس کو زہار کہتے ہیں. اور اس سے بیوی انسان پر حرام ہو جاتی ہے یہاں تک کہ کفارہ دے دے. کفارہ بھائی سمجھ میں آیا، تو اگر اس نے زہار کا ارادہ کیا ہے، کام جی میں نے زہار کا ارادہ کیا تھا، تو کہتے ہیں پھر یہ زہار شمار ہوگا انتی علیہ حرام بھائی، یہ کیا شمار ہوگا، زہار. اور اگر کہتا ہے بھائی میں نے ارادہ کیا تھا کہ یہ عورت، کس چیز کا ارادہ کیا تھا کہ عورت مجھ پر کیا ہو جائے، حرام ہو جائے، یا میں نے کوئی ارادہ ہی نہیں کیا تھا، تو کہتے ہیں اس صورت میں یہ ایلا ہو جائے گا. اگر کس چیز کا ارادہ کیا تھا، عورت کو اپنے اوپر حرام کرنے کا ارادہ کیا تھا یا سرے سے کوئی نیت ہی، تو ان دونوں صورتوں میں یہ کیا بن جائے گا، ایلا بن جائے گا. تو کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ لِمْرَأَتِهِ، جب کہا خاوند نے اپنی بیوی سے انتی علیہ حرام، انتو مجھ پر حرام ہے، سُئِلَ عَن نِیَتِهِ، پوچھا جائے گا اس سے اس کی نیت کے بارے میں. فَإِنْ قَالَ أَرَدْتُ الْكَذِبَ، اگر اس نے کہا کہ میں نے جھوٹ کا ارادہ کیا تھا، فَهُوَ كَمَا قَالَ، تو یہ اسی طرح ہوگا جیسے اس نے کہا، یعنی اسے جھوٹی سمجھیں گے. وَإِنْ قَالَ أَرَدْتُ بِهِ الطَّلَاقَ، اور اگر اس نے کہا میں نے ارادہ کیا تھا اس کے ذریعے طلاق کا، فَهِيَ تَطْلِيقَةٌ بَائِنَةٌ، تو یہ طلاق بائن ہے.
الا ان ينوی الثلاثه، تو ایک طلاق بائن ہے، الا ان ینوی الثلاثه مگر یہ کہ وہ تین کی نیت کر لے. وَإِنْ قَالَ أَرَدْتُ بِهِ الزِّهَارَ فَهُوَ زِهَارٌ، اور اگر اس نے کہا میں نے زہار کا ارادہ کیا تھا تو یہ کیا ہے؟ زہار، کیونکہ زہار کے ذریعے بھی بیوی کو حرام ہو جاتی ہے، تو یہاں بھی وہ کہہ رہا ہے حرام ہے. وَإِنْ قَالَ أَرَدْتُ بِهِ التَّحْرِيمَ، اور اگر اس نے کہا میں نے ارادہ کیا تھا حرام قرار دینے کا، اور لم أُرِدْ بِهِ شَيْئًا، یا میں نے کسی بھی چیز کا ارادہ نہیں کیا تھا، فَهِيَ يَمِينُ يَصِيرُ بِهِ مُولِيًا، تو یہ یمین ہوئی جس کے ذریعے یہ شخص ایلا کرنے والا ہو گیا. کیونکہ ایلا میں کیا ہوتا ہے، انسان قسم کھا کر عورت سے کی وتی کو اپنے اوپر کیا کر لیتا ہے، حرام کر لیتا ہے. کتاب الخلع، خلع بھائی عربی زبان میں خلع کا معنی ہے اتارنا، عربی میں کہتے ہیں نزعت خفیا، میں نے اپنے جوتے اتار دیے، نزعت خفیا، سمجھ میں ہے اتارنا. تو اتارنا یا نزعت قمیصی، میں نے کیا کی اپنی قمیص اتار دی، تو یہ نزع کا معنی ہے اتارنا. اور اصطلاح شریعت میں کہتے ہیں کہ عورت کچھ مال دے کر خاوند سے جدائی اختیار کر لے، اسے خلع کہتے ہیں. عورت کچھ مال دے کر خاوند سے جدائی اختیار کر لے، یہ خلع ہے. اور یہ طلاق بائن کے حکم میں ہے، یہ طلاق بائن کے حکم میں ہے. خلع کس کے حکم میں ہے؟ طلاق بائن کے حکم میں ہے. مثلا بھائی دیکھو خلع کی صورت کیوں بنے گی، خاوند بیوی سے کہتا ہے میں تجھ سے خلع کرتا ہوں 1000 درہم کے بدلے، بیوی نے کہا میں نے قبول کیا، فوراً عورت طلاق بائن سے جدا ہو گئی اور 1000 درہم اب اس پر لازم ہو گئے. یا میں نے تجھے چھوڑ دیا 1000 درہم کے بدلے، یہ کیا ہے مولانا؟ خلع ہے. اور عورت کہتی ہے میں نے قبول کیا، فوراً کیا ہو جائے گی؟ طلاق بائن کے ساتھ جدا ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اگر طلاق کا لفظ بولا پھر خلع نہیں ہوگا. خاوند نے کہا میں نے تمہیں 1000 درہم کے بدلے طلاق دی، بیوی نے کہا میں نے قبول کیا، تو مولانا یہ خلع نہیں ہے، طلاق کا لفظ نہیں ہونا چاہیے. خلع کے اندر خلع کا لفظ ہو یا کوئی اور لفظ ہوگا، اور طلاق بائن کے قائم مقام بنائیں گے ہم اسے، طلاق کا لفظ صراحتن وہاں پر ذکر نہیں ہوگا. بھائی کہتے ہیں کتاب الخلع، اذا تشاق الزوجان وخافا الا يقيما حدود الله فلا باس ان تفتدي نفسها منه بمال يخلعها به، جب مخالفت واقع ہو جائے میاں بیوی میں. شاخہ سے تشاقو کے معنی ہے مخالفت واقع ہونا. جب مخالفت واقع ہو جائے میاں بیوی میں، وخافا تثنیہ کا صیغہ ہے، اور دونوں کو یہ خوف ہوا، اللہ یقیما حدود اللہ، کہ وہ دونوں قائم نہیں رکھ سکیں گے اللہ کی حدود کو، وہ دونوں اللہ کی حدود کو قائم نہیں رکھ سکیں گے، یعنی ایک دوسرے کا حق ادا نہیں کر سکیں گے. بھائی کچھ فراز چیزیں عورت پر حق ہیں خاوند کے لیے، اور کچھ عورت کے کیا ہیں، خاوند پر حقوق ہیں، تو یہ اب اللہ کے حدود کو قائم نہیں رکھ سکیں گے. فلا باسا، تو کوئی حرج نہیں ہے، ان تفتدیا، کہ عورت کیا کرے، فدیہ دے، نفسہا، فدیہ دے کر چھڑائے نفسہا، کس کو، اپنے نفس کو، منہ کس سے،
خاوند سے بمال ایسے مال کے بدلے میں یخلعها به جس کے ذریعے وہ خاوند ایسا مال کے جس کے ذریعے عورت کیا کرتی ہے خلع کرتی ہے اس کے ذریعے ایسا مال بمال ایسا مال یخلعها به جس کے ذریعے وہ خاوند کیا کرتا ہے خلع کر لیتا ہے یخلع وہ خاوند خلع کر لیتا ہے ہا کس کے ساتھ اس عورت کے ساتھ بھی اس مال کے ذریعے بدلے میں اس مال کے ذریعے ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی ترجمہ مشکل ہے یہاں پھر سن لو بھائی مال نکرہ ہے یخلعها اس کی صفت ہے یخلع کی فاعل خاوند کی طرف لوٹ رہی ہے یہ یخلع کے اندر فاعل کی ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے خاوند کو لوٹ رہی ہے بھائی اور افتدا یفتدی کا معنی ہے فدیہ دینا سمجھ میں آیا بھائی فلا باسا تو کوئی حرج نہیں ہے انتفتدیا کہ عورت فدیہ دے کر چھڑائے نفسہا کس کو اپنے نفس کو منہو کس سے خاوند سے بمال ایسے مال کے بدلے میں یخلعها کہ وہ خاوند خلع کرتا ہے اس عورت سے بھی اس مال کے ذریعے ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی فَإِذَا فَعَلَ ذَلِكَ جب ایسا کر لیا خاوند نے وَقَعَ بِالْخُلْعِ تَطْلِيقَةٌ بَائِنَةٌ تو واقع ہو جائے گی خلع کے ذریعے طلاق بائن وَلَزِمَهَا الْمَالُ اور لازم ہوگا اس عورت پر مال اب مال اس پر لازم ہو جائے گا اسے دینا پڑے گا وَإِنْ كَانَ النُّشُوذُ مِنْ قِبَلِهِ نُشُوذ کا معنی ہے نافرمانی اور زیادتی بھائی دیکھیے خلع کے اندر خاوند مال لیتا ہے اور پھر بیوی کو طلاق دیتا ہے یاد رکھیے اب یہاں زیادتی اور نافرمانی خاوند کی طرف سے ہوئی ہوگی یا کس کی طرف سے ہوگی بیوی کی طرف سے اگر خاوند کی طرف سے زیادتی ہے تو پھر خاوند کے لیے عوض لینا درست نہیں ہاں قضان درست ہے لے سکتا ہے مولانا لیکن جو عوض لے لے گا اس کو اپنے خرچ میں لانا اس کے لیے جائز نہیں ہے کیونکہ زیادتی بھی کی ہے اور پھر اس کے ساتھ طلاق دیتے ہوئے کیا لیا اس سے عوض بھی لے رہا ہے یہ تو زیادتی در زیادتی ہے لہذا قضاءً ٹھیک ہے لے سکتا ہے عوض لیکن یہ مال اس کو اپنے خرچ میں لانا درست نہیں لینا چاہیے اس طرح نہیں ہونا چاہیے بھائی ہاں اور اگر زیادتی عورت کی طرف سے ہے تو پھر خاوند مال لے سکتا ہے اور پھر بھی کہتے ہیں اتنا مال لینا چاہیے جو بطور مہر کے اسے دیا تھا بس وہ مال اسے واپس لے لے وہ مال اسے کیا کرے واپس لے لے یہ بہتر ہے زیادہ نہ لے اسے لیکن اگر زیادہ بھی لے لیتا ہے پھر بھی بیس اچھا تو نہیں اس نے کیا لیکن درست ہے جائز ہے لے سکتا ہے زیادہ بھی بھائی کیونکہ زیادتی کس کی طرف سے ہے عورت کی طرف سے ہے مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی یہی بات بتلا رہے ہیں کہتے ہیں وہ انکان النشوز من قبلہ اور اگر نافرمانی یوں کہ زیادتی من قبلہ خاوند کی طرف سے تھی کرہ لہ ان یأخذ منہا عوضا تو مکروہ ہے اس کے لیے یعنی مکروہ تحریمی ہے خاوند کے لیے کہ وہ لے لے اس عورت سے اس بیوی سے عوضا کیا لے عوض لے وہ انکان النشوز من قبلہ اور اگر نا زیادتی جو ہے عورت کی طرف سے تھی کرہ لہ ان یأخذ اکثر مما آتاها تو مکروہ ہے لہو کس کے لیے مکروہ ہے خاوند کے لیے کہ ان یأخذ کہ وہ لے بھائی اکثر مما آتاها اس سے زیادہ جو اس نے دیا تھا یعنی مہر سے زیادہ لینا مکروہ ہے پسندیدہ نہیں ہے فَإِنْ فَعَلَ ذَلِكَ جَازَ فِي الْقَضَاءِ اگر اس نے ایسا کیا یعنی زیادہ لے لیا جاز فی القضاء تو قضاء میں جائز ہے قضان صحیح ہے بھائی وَإِنْ طَلَّقَهَا عَلَى مَالٍ فَقَبِلَتْ وَقَعَ الطَّلَاقُ وَلَزِمَهَا الْمَالِ بھائی ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا
میں تمہیں طلاق دیتا ہوں 1000 درہم کے بدلے میں، عورت نے قبول کر لیا، تو یاد رکھیے یہ خلع نہیں ہے، اس کو خلع نہیں کہیں گے، کیا کہیں گے؟ طلاق علی عوض، اسی لیے صاحب قدوری نے الگ ذکر کیا، طلقہا علی مال، طلاق دی ہے، اور کس پر دی ہے؟ کس شرط پر؟ مال کی شرط پر طلاق دی ہے کہ اتنا مال دو گی، تو کہتے ہیں یہ خلع نہیں، لیکن خلع کے حکم میں ہے، کس کے حکم میں ہے؟ خلع کے، ہو یہ خلع نہیں لیکن خلع کے حکم میں ہے، اور خلع کا حکم کیا تھا؟ اسے کون سی طلاق آتی تھی؟ طلاق بائن، لہذا یہاں بھی اگر اس نے لفظ صریح استعمال کیا لیکن کون سی طلاق آئے گی؟ طلاق بائن آ جائے گی، تو کہتے ہیں وَإِن طَلَّقَهَا عَلَى مَالٍ، اور اگر خاوند نے طلاق دی اپنی بیوی کو مال کی شرط پر، فَقَبِلَ، تو عورت نے قبول کر لیا، وَقَعَتْ طَلَاقُ، تو طلاق واقع ہو جائے گی، وَلَزِمَهَا الْمَالُ، تو اور اس عورت پر مال لازم ہو جائے گا، وہ مال اس عورت پر لازم ہو جائے گا، وَقَانَ الطَّلَاقُ بَائِنًا، اور وہ طلاق کیا ہوگی؟ بائن ہوگی، کیونکہ یہ خلع کے حکم میں ہے، کیونکہ عوض آ رہا ہے، مولانا طلاق کے اندر عوض آ رہا ہے، اور طلاق میں عوض کس کے اندر آیا کرتا ہے؟ خلع میں آتا ہے بھائی، تو یہاں پہ عوض آیا تو خلع کی طرح ہوئی، وَإِن بَطَلَ الْعِوَضُ فِي الْخُلْعِ، اگر عوض خلع کے اندر باطل ہوا بھائی، خلع کا لفظ بولا خاوند نے عورت کے ساتھ اور عورت نے اسے قبول کر لیا، لیکن عوض ایسی چیز ٹھہرائی جو درست نہیں تھی، عوض باطل ہو گیا، مثلا خاوند نے عوض کیا ٹھہرایا؟ شراب ٹھہرائی، یا عوض کسے قرار دیا؟ خنزیر کو قرار دیا، اور شراب اور خنزیر تو مسلمان کے لیے آپ جانتے ہیں نہ تملیک جائز ہے اور نہ تملک، نہ کسی دوسرے کو مالک بنا سکتا ہے نہ خود مالک بن سکتا ہے، تو اب اس صورت میں عوض باطل ہو جائے گا اور عورت پر طلاق واقع ہو جائے گی، اور بغیر عوض کے واقع ہوگی، اور طلاق بھی کون سی شمار ہوگی؟ طلاق بائن بھائی، کون سی شمار ہوگی؟ کیونکہ لفظ کون سا بولا تھا؟ خلع کا لفظ، اور خلع میں کون سی طلاق آیا کرتی ہے؟ طلاق بائن آیا کرتی ہے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اس کے مقابلے میں اگر طلاق کا لفظ ذکر کیا اور اس کے اندر ایسا عوض ذکر کر دیا جو مسلمان کے لیے درست نہیں ہے، مثلا خمر یا خنزیر، تو عورت سے خاوند نے پہلے کیا کہا تھا؟ میں تجھ سے خلع کرتا ہوں خمر یا خنزیر پر، اب کہتا ہے میں تجھے طلاق دیتا ہوں خمر یا، سمجھ میں آیا؟ تو طلاق کا لفظ بولا، اب اس صورت میں خمر یا خنزیر تو عوض بن نہیں سکتے، تو عوض باطل ہوا، جب عوض باطل ہوا تو اب جو طلاق واقع ہوگی وہ کون سی طلاق ہوگی؟ طلاق رجعی واقع ہوگی، طلاق رجعی مولانا، اس لیے کہ سری لفظ ہے، اور سری سے کون سی طلاق واقع ہوتی ہے؟ رجعی، پیچھے مسئلے کے اندر وہ طلاق کو ہم نے طلاق بائن کا حکم دیا تھا، گزشتہ سے پیوستہ مسئلے میں ہم نے طلاق کو کون سا حکم دیا تھا؟ طلاق بائن والا حکم دیا تھا، کیونکہ طلاق اس کے عوض میں دے رہا تھا مال کے عوض میں، تو یہ خلع تو نہیں لیکن خلع جیسی تو ہے، طلاق کے عوض تو مال کس میں آیا کرتا ہے؟ خلع میں، تو یہ خلع جیسی ہوئی، اور اب خلع جیسی ہوئی تو خلع میں کون سی طلاق آتی تھی؟ طلاق بائن، تو اس کو بھی ہم نے وہی حکم دیا تھا، اور کیا کون سی طلاق آئی تھی؟ طلاق بائن، اور یہاں پر جو صورت ہے کہ طلاق دی ہے اور عوض باطل ہو گیا، تو طلاق بغیر عوض کے ہوئی، طلاق بغیر عوض، اور بغیر عوض کے طلاق ہے، عام طلاق ہے، اور لفظ صریح ہے، اور اس سے کون سی طلاق واقع ہوتی ہے؟ طلاق رجعی ہوئی، تو دیکھیے پہلے مولانا عوض باطل ہو رہا ہے خلع میں، پھر آگے آئے گا عوض باطل ہو رہا ہے طلاق میں، تو کہتے ہیں وَإِن بَطَلَ الْعِوَضُ فِي الْخُلْعِ، اور اگر عوض باطل ہو گیا خلع کے اندر، مِثْلُ أَن يُخَالِعَ الْمَرْأَةَ الْمُسْلِمَةَ عَلَى خَمْرٍ أَوْ خِنْزِيرٍ، مثال کے طور پر خلع کر لیتا ہے اپنی مسلمان بیوی سے، عَلَى خَمْرٍ أَوْ خِنْزِيرٍ، شراب یا خنزیر کی شرط پر، فَلَا شَيْءَ لِلزَّوْجِ، تو خاوند کے لیے کوئی چیز نہیں ہے بھائی، کیونکہ
عوض باطل ہو گیا. والفرقت بائنت, اور جدائی کون سی آئے گی؟ بائن آئے گی. کیوں؟ کیونکہ لفظ کون سا ذکر کیا تھا؟ خلا کا. خلا سے طلاق بائن ہوتی ہے. وَإِن بَطَلَ الْعِوَضُ فِي الطَّلَاقِ كَانَ رَجْعِيًا, اور اگر عوض باطل ہو گیا طلاق کے اندر, کان رجعیًا, تو طلاق کون سی ہوگی؟ رجعی ہوگی. وَمَا جَازَ أَن يَكُونَ مَهْرًا فِي النِّكَاحِ جَازَ أَن يَكُونَ بَدَلًا فِي الْخُلْعِ, اور وہ چیز کہ جائز ہے اس کا مہر ہونا نکاح میں, جائز ہے اس کا بدل ہونا خلع میں. یعنی جو چیز مہر بن سکتی ہے وہ خلع کے اندر بھی بدل بن سکتی ہے. جو جو چیزیں مہر بننا جائز تھا وہ سب چیزیں خلع کے اندر بھی بدل بن سکتی ہیں, ان کو عوض بنا سکتے ہیں. لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ جو چیز طلاق, جو چیز نکاح میں مہر نہیں بن سکتی اسے بھی بدل نہیں بنا سکتے. طلاق نکاح میں کم سے کم مہر کتنا تھا؟ 10 درہم. 10 سے کم مہر بنا سکتے ہیں؟ نہیں. لیکن 10 سے کم میں خلع درست ہے. فَإِنْ قَالَتْ خَالِعْنِي عَلَى مَا فِي يَدِي فَخَالَعَهَا وَلَمْ يَكُنْ فِي يَدِهَا شَيْءٌ فَلَا شَيْءَ لَهُ عَلَيْهَا. بیوی نے کہا خاوند سے, فَإِنْ قَالَتْ, پس اگر بیوی نے خاوند سے کہا, خَالِعْنِي, تو مجھ سے خلع کر لے, عَلَى مَا فِي يَدِي, اس چیز پر جو میرے ہاتھ میں ہے. یوں ہاتھ آگے کیا, مٹھی بند ہے مولانا, کہ میرے ہاتھ میں جو ہے اس پر میرے ساتھ کیا کر لو؟ خلع کر لو. فخالعها, خاوند نے اس عورت کے ساتھ خلع کر لیا. بھائی بیوی نے مٹھی کھولی تو خالی, تو کہتے ہیں ولم یکن فی یدھا شیئن, اور اس کے عورت کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں تھی. فلا شیء لہ علیہا, تو خاوند کے لیے اس عورت پر کوئی چیز نہیں ہے. کیونکہ اس عورت نے کوئی کہا تھا میں مال دوں گی بدلے میں, اس نے کہا تھا جو کچھ میری مٹھی میں ہے اس کے ساتھ بدلے خلع کر لو. صورت سمجھ میں آ گئی, اس نے مال کو ذکر نہیں کیا ہمارا نا, تو یہ کوئی دھوکہ وغیرہ نہیں. ہاں اگر وہ یہ کہتی میری مٹھی میں جو مال ہے اس کے بدلے میں میرے ساتھ کیا کر لو؟ بولا کر رہا, تو اس نے تو لفظ مال بولا, پھر مولانا دھوکہ ہم کہہ سکتے تھے. وَإِن قَالَتْ خَالِعْنِي عَلَى مَا فِي يَدِي مِن مَالٍ, ہاں اب مال کا لفظ بولا, مٹھی میں کہا میری مٹھی میں جتنا مال ہے اس پر میرے ساتھ کیا کر لو؟ بولا کر لو. اب مٹھی کھولی تو خالی تھی. کہتے ہیں بھائی اب اس نے مال کا لفظ بولا ہے, کچھ نہ کچھ مال تو ضرور آنا ہے, لیکن کیا لائیں؟ کہتے ہیں اب اور کوئی صورت نہیں سوائے اس کے کہ وہ مہر جو عورت لے چکی ہے خاوند سے اسی کی واپسی کا حکم لگا دیں کہ وہ دے دے, تو اس کے لیے کیا کر لے گی؟ اپنے آپ کو چھڑا لے گی. وَإِن قَالَتْ خَالِعْنِي عَلَى مَا فِي يَدِي مِن مَالٍ, اور اگر اور بیوی نے کہا کہ تم مجھ سے خلع کر لے اس چیز کے بدلے جو میرے ہاتھ میں ہے, مِن مَالٍ, یعنی کہ مال, یعنی جو مال میرے ہاتھ میں ہے اس پر مجھ سے خلع کر لے. فَخَالَعَهَا, خاوند نے اسے خلع کر لیا. وَلَمْ يَكُنْ فِي يَدِهَا شَيْءٌ, اور بیوی کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں تھی. رَدَّتْ عَلَيْهِ مَهْرَهَا, تو لوٹا دے گی بیوی خاوند پر مہرہا, اپنے مہر کو, اپنا مہر واپس کرے گی اگر لے لیا ہے, اگر نہیں لیا پھر کچھ بھی نہیں. وَإِن قَالَتْ خَالِعْنِي عَلَى مَا فِي يَدِي مِن دَرَاهِمَا, بیوی نے ہاتھ آگے کیا کہ میرے ہاتھ میں جتنے درہم ہیں ان پر میرے ساتھ خلع کر لو. خاوند نے قبول کر لیا, خلع کر لیا, مٹھی کھولی تو کچھ بھی نہیں ہے. تو کہتے ہیں اب اس نے دراہم کا لفظ ذکر کیا تھا, اب دراہم جمع کا صیغہ ہے اور اس کا اطلاق کم از کم کتنے پر ہوتا ہے؟ 3 پر, تو 3 درہم دینے پڑیں گے. تو کہتے ہیں وَإِن قَالَتْ خَالِعْنِي عَلَى مَا فِي يَدِي مِن دَرَاهِمَ أَوْ مِنَ الدَّرَاهِمِ, اگر کہا بیوی نے کہ تو مجھ سے خلع کر لے اس پر جو میرے ہاتھ میں ہے, یعنی کہ دراہم یا مینا دراہم, دراہم پر الف لام ذکر کیا یا ذکر نہ کیا, دونوں صورتوں میں,
ففعل خاوند نے ایسا کر لیا، ولم یکن فی یدھا شیء اور بیوی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا، فعلیھا ثلاثۃ دراہم تو اس عورت پر تین دراہم واجب ہیں، وَإِنْ قَالَتْ طَلِّقْنِي ثَلَاثًا بِأَلْفٍ فَطَلَّقَهَا وَاحِدَةً فَعَلَيْهَا ثُلُثُ الْأَلْفِ، بیوی نے خاوند سے کہا کہ تم مجھے تین طلاقیں دے دو 1000 درہم کے بدلے۔ بیوی تنگ آئی ہوئی ہے، خاوند سے جان چھڑا رہی ہے، چھوڑتا نہیں، تو خاوند کو کیا کہا، تو مجھے طلاق دے دے، تین طلاقیں دے دے، کتنے کے بدلے؟ 1000 درہم کے بدلے، 1000 درہم لے لو، مجھے طلاق دے دو۔ خاوند نے صرف ایک طلاق دے دی، ایک طلاق۔ کہتے ہیں تین طلاقیں 1000 کے بدلے تھی، تو ایک طلاق کے بدلے کتنا مال بنے گا؟ تیسرا حصہ 1000 کا، تیسرا حصہ۔ تو یہ طلاق پڑ جائے گی عورت پر، اور عورت کو اب کتنا دینا پڑے گا؟ تیسرا حصہ دینا پڑے گا مولانا۔ اور کون سی طلاق ہوگی؟ طلاق کے اندر مال آئے ایک طرف سے، تو یہ کیا ہوتا ہے دراصل؟ طلاق کے اندر دوسری طرف سے مال آئے تو یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو خلا میں ہوتا ہے، تو خلا تو یہ نہیں ہے کیونکہ طلاق کا لفظ ہے، لیکن خلا کا حکم دیں گے ہم، سمجھ میں آیا؟ تو کون سی طلاق ہوگی؟ طلاق بائن ہوگی، ورنہ تو عورت کے نقصان ہے، جدائی بھی نہیں ہوئی خاوند سے اور اس کو سلو سے الف بھی اس بیچاری کا چلا گیا۔ سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یاد رکھیے، ایک ہے عوض، ایک ہے معوض۔ عوض میں تقسیم، معوض میں تقسیم سے عوض میں بھی تقسیم آتی ہے، ایک ہے عوض، ایک ہے معوض۔ بھائی بیوی نے کتنا عوض ذکر کیا تھا؟ 1000 درہم، اور معوض کیا تھا؟ کس کے عوض میں؟ تین طلاقوں کے عوض میں۔ تو تین طلاقیں ہوئی معوض، اور 1000 درہم کیا ہوئے؟ عوض۔ اور معوض میں تقسیم ہو تو عوض میں بھی کیا آتی ہے؟ تقسیم۔ جب تین طلاقوں کا عوض 1000 ہے تو ایک طلاق کا عوض کیا ہوگا؟ 1000 کا تیسرا حصہ، یوں کو 1500، چلو بھائی حساب پورا بن جائے، تین طلاقوں کا عوض 1500 درہم ہے، تو ایک طلاق کا عوض کتنا ہوگا؟ 500 درہم۔ تو سمجھ میں آیا؟ تو معوض میں تقسیم ہو تو عوض کے اندر بھی کیا آتی ہے؟ تقسیم آتی ہے۔ ضابطہ سمجھ میں آ گیا؟ بھائی آپ خود بھی تو اس طرح کرتے ہیں، میں نے کہا آپ سے بھائی یہ تین کتابیں 3 روپے کی ہیں، آپ نے صرف ایک لے لی، کتنے دیں گے؟ 1 روپیہ۔ دیکھا عوض میں یہاں تقسیم آ گئی، کیونکہ معوض کے اندر کیا آ گئی؟ تقسیم۔ لیکن آگے آپ کو بتائیں گے ایک شرط ہے، ایک مشروط مولانا، شرط کے اندر تقسیم سے مشروط کے اندر تقسیم نہیں آئی، شرط کے اندر تقسیم سے مشروط کے اندر تقسیم۔ چلیے پہلے یہ مسئلہ دیکھ لیجئے مولانا، کہ معوض اور عوض میں تقسیم آئے گی دونوں طرف، بھائی معوض اور عوض میں کیا آئے گی؟ دونوں طرف تقسیم آئے گی بھائی۔ تو کہتے ہیں وَإِنْ قَالَتْ، اور اگر بیوی نے کہا، طَلِّقْنِي ثَلَاثًا بِأَلْفٍ، کہ تو مجھے تین طلاقیں دے دے 1000 کے بدلے میں، با عوض کے طور پر آئیے مولانا، عوض کے لیے، تو مجھے تین طلاقیں دے دے 1000 کے عوض میں یا 1000 کے بدلے میں، فَطَلَّقَهَا وَاحِدَةً، تو خامن نے اسے ایک طلاق دے دی، فَعَلَيْهَا ثُلُثُ الْأَلْفِ، تو عورت پر کتنا واجب ہوگا؟ 1000 کا تیسرا حصہ۔ وَإِنْ قَالَتْ طَلِّقْنِي ثَلَاثًا عَلَىٰ أَلْفٍ، اور اگر بیوی نے کہا
کہ تم مجھے تین طلاقیں دے دے. علا لفظ لے کر آئی, اوپر تھا بی الفین, اب ہے علا الفین. با کا معنی کیا تھا؟ عوض اور بدلہ, اور علا تو آتا ہے شرط کے لیے. تم مجھے تین طلاقیں دے دے علا الفین, ایک ہزار کی شرط پر. کس پر؟ ایک ہزار کی شرط پر. آپ مولانا شرط مشروط بن گئے, اور ابھی میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا کہ شرط کے اندر تقسیم سے مشروط کے اندر تقسیم نہیں ہوتی. آپ خود بھی تو اسی طرح کرتے ہیں. آپ نے اپنے ساتھی سے کہا میں تمہیں ایک ہزار روپیہ انعام دوں گا اس شرط پر کہ تم یہ پانچ بوتلیں ساری اکٹھی ابھی پی جاؤ. پانچ یہ بوتلیں اکٹھی پی جاؤ تو میں تمہیں کتنا دوں گا؟ ایک ہزار روپیہ. اس نے آرام سے ایک بوتل اٹھائی پی اور آپ سے کہا بھائی پانچ کے بدلے ہزار تھے تو ایک کے بدلے کیا ہوا؟ دو سو ہوا. لاؤ بھائی دو سو دو. کوئی اس طرح کرتا ہے؟ آپ دو سو دیں گے؟ نہیں. آپ ادھر جو اس نے شرط میں تقسیم کر دی, لیکن آپ نے تو شرط کیا لگائی تھی؟ پانچ پیو. اس نے تقسیم کی اور ایک پی, تو کیا مشروط میں تقسیم ہوئی؟ ہزار میں تقسیم ہوئی؟ دو سو آپ نے دیا؟ نہیں. معلوم ہوا شرط میں تقسیم سے مشروط کے اندر تقسیم نہیں آتی. صورت سمجھ؟ لیکن عوض میں معوض میں تقسیم سے عوض میں بھی کیا آ جاتی ہے؟ تقسیم. میں نے بتایا تھا آپ کو تین کتابیں, میں نے آپ کو بتایا تین روپے کی ہیں, آپ نے ایک اٹھائی تو کتنے پیسے دیں گے؟ ایک دیں گے. وہاں تقسیم سے ایک طرف تقسیم ہوئی, دوسری طرف بھی تقسیم آ گئی. لیکن شرط مشروط میں شرط کے اندر تقسیم آئے تو مشروط کے اندر تقسیم. اب شرط اور مشروط والی صورت آ گئی تو دیکھیے, بیوی نے کہا تم مجھے تین طلاقیں دے دے اعلی الفین, کس شرط پر؟ ایک ہزار کی شرط پر. یعنی ایک ہزار تجھے میں دوں گی. خاوند نے ایک طلاق دے دی. اب آپ بتائیے مولانا, ایک طلاق دے دی, شرط میں تقسیم آ گئی, تو کیا اب بیوی پر تیسرا حصہ آئے گا؟ نہیں آئے گا. ضابطہ سمجھ میں آ گیا؟ وَإِن قَالَتْ, اور اگر بیوی نے کہا طَلِّقْنِي ثَلَاثًا, تو مجھے تین طلاقیں دے دے عَلَىٰ أَلْفٍ, ایک ہزار درہم کی شرط پر. فَطَلَّقَهَا وَاحِدَةً, تو خاوند نے اس بیوی کو ایک طلاق دے دی. فَلَا شَيْءَ عَلَيْهَا, تو اس عورت پر کوئی چیز واجب نہیں ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال رحمہم اللہ تعالی علیہا ثلث الالف, صاحبین فرماتے نہیں یہاں بھی عورت پر کتنا واجب ہو جائے گا؟ ہزار کا تیسرا حصہ. امام صاحب فرماتے نہیں یہاں اس نے علا لفظ ذکر کیا. عربی زبان میں علا کس لیے آتا ہے؟ شرط کے لیے. پچھلے مسئلے میں با ذکر کی تھی, وہ عوض والی صورت بنائیں گے, یہاں شرط والی صورت بنائیں گے. صاحبین فرماتے ہیں بھائی یہ علا بھی بمانے با کے ہے, یہ علا بھی بمانے, تو یہاں شرط مشروط ہم نہیں بنائیں گے, یہاں بھی عوض اور معوض ہی بنائیں گے اور تقسیم ہو جائے گی دونوں طرف. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَلَوْ قَالَ الزَّوْجُ طَلِّقِي نَفْسَكِ ثَلَاثًا بِأَلْفٍ أَوْ عَلَى أَلْفٍ فَطَلَّقَتْ نَفْسَهَا وَاحِدَةً لَمْ يَقَعْ عَلَيْهَا شَيْءٌ مِّنَ الطَّلَاقِ, اور اگر خاوند نے بیوی سے کہا طلقی نفسکی, تو اپنے آپ کو طلاق دے دے تین طلاقیں, بھی الفین, کتنے کے بدلے؟ ہزار کے بدلے. او علی الفین, یا ایک ہزار کی شرط پر. فطلقت نفسہا واحدتن, عورت نے اپنے آپ کو ایک طلاق دے دی. خاوند نے کہا تھا تین طلاقیں دے دے, کتنے کے عوض میں؟ ایک ہزار. یا تین طلاقیں دے دے ایک ہزار کی شرط پر, جو مرضی تو لفظ ذکر کر دے خامن, تو عورت نے اپنے آپ کو ایک ہی طلاق دے دی کہ ایک ہی بائنہ واقع ہو جائے گی اور مجھے صرف تیسرا حصہ دینا پڑے گا. تو یاد رکھیں اس صورت میں کوئی طلاق بھی واقع نہیں ہوگی. ہاں تینوں جب واقع کرے گی, خامن نے اختیار تین طلاقوں کا دیا, ایک طلاق کا نہیں دیا. واقع کرنی ہے تو کتنی واقع کرو؟ تین واقع کرو. اور خاوند عوض کتنا طلب کر رہا ہے؟ ایک ہزار. تو خاوند معلوم ہو ایک ہزار سے کم پہ راضی نہیں ہے اس عورت کو چھوڑنے پر,
جبکہ پچھلے مسئلے میں عورت اپنے آپ کو چھڑوانا چاہتی تھی تو وہاں ہزار سے کم میں اس کی جان چھوٹ جائے، وہ بطریق اولا راضی ہوگی، خوش ہوگی، جبکہ یہاں خاوند کتنا عوض لینا چاہتا ہے، خود کہہ رہا ہے 1000 دے دو، تو خاوند کی طرف سے بات ہوئی تو مسئلہ الگ، بیوی کی طرف سے بات ہوئی تو مسئلہ الگ ہوگا، اس میں کم کے اندر بھی بات جان چھوٹ جائے وہ خوش رہے گی، اور یہاں کم کے اندر جان اس کی چھوٹے تو خاوند تو اس بات پر راضی نہیں ہوگا. یہ معنی ہے لم یقع علیہا شیء من الطلاق، تو کوئی بھی اس پر چیز واقع نہیں کہ اس پر طلاق میں سے. والمبارات کالخلع، اور مبارات خلع کی طرح ہے بھائی، مبارات بھائی مبارات، مبارات کا معنی ہے اپنے شریک سے الگ ہونا، اپنے شریک سے الگ ہونا، اور اصطلاح میں یہاں مراد ہے میاں بیوی کا ایک دوسرے سے باہمی رضامندی سے جدا ہو جانا. میاں بیوی کا، میاں بیوی کا باہمی رضامندی سے ایک دوسرے سے جدا ہو جانا یہ کیا کہلاتا ہے؟ مبارات کہلاتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی صورت لکھی ہوئی ہے بین السطور کے، خاوند کہتا ہے بیوی سے کہ بریت من النکاح الذی بینی و بینک علی الف، کہ میں بری ہوا اس نکاح سے، میں بری ہوں اس نکاح سے، میں بری ہوا اس نکاح سے جو تیرے اور میرے درمیان ہے 1000 کی شرط پر. فقبل، تو عورت نے کیا کر لیا؟ قبول کر لیا. تو اب براءت کا لفظ استعمال کیا، بری ہوں. تو یاد رکھیے براءت کی صورت میں میاں بیوی کے ایک دوسرے پر جتنے حقوق ہیں ان سب، نکاح کی وجہ سے جتنے حقوق ہیں ان سب سے بری ہو جائیں گے، ان سب سے کیا ہو جائیں گے. ہاں البتہ عدت کا نفقہ اور سکنا رہے گا، یہ بھی خلع کی طرح ہے، اور خلع طلاق بائن کی طرح ہے، اور طلاق بائن میں عدت آیا کرتی ہے، تو یہاں بھی عدت آئے گی، اور عدت کے اندر نفقہ اور سکنا کس کے ذمہ ہوتا ہے؟ خاوند کے ذمہ ہوتا ہے، تو وہ دینا پڑے گا، باقی ہر قسم کا حق کیا ہو جائے گا؟ ختم ہو جائے گا، کیونکہ بری ہو گئے ایک دوسرے کے تمام حقوق سے. تو کہتے ہیں والمبارات کالخلع، والمبارات کالخلع، مبارات خلع کی طرح ہے، والخلع والمبارات یسقطان کل حق لکل واحد من الزوجین علی الاخر مما یتعلق بالنکاح عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ. اور خلع اور مبارات دونوں، یسقطان یہ دونوں کیا کر دیتے ہیں؟ ساقط کر دیتے ہیں. کل حق، ہر ایسے حق کو، لکل واحد من الزوجین علی الاخر، جو دونوں میاں بیوی میں سے کسی ایک کا دوسرے پر ہو، اس حق کو کیا کر دیتے ہیں؟ ساقط کر دیتے ہیں. ایسا حق مما یتعلق بالنکاح، جس کا تعلق کس سے ہے؟ نکاح سے. تو نکاح سے متعلقہ ہر قسم کے حق کو خلع بھی ساقط کر دیتا ہے اور مبارات بھی ساقط کر دیتا ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں المبارات تسقط والخلع لا يسقط، مبارات تو ساقط کرے گی ہر حق کو، لیکن خلع ہر حق کو ساقط نہیں کرتا. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا تسقطانی، یہ دونوں ہی ساقط نہیں کرتے، الا ما سمیا، مگر وہ جو ان دونوں نے مقرر کر لیا، جو آپس میں عوض وغیرہ مقرر کر لیا ہے یا نہیں، جو جو چیزیں طے کیں، یہ چیز بھی ساقط ہوگی، یہ چیز بھی ساقط ہوگی، وہ چیزیں ساقط ہو جائیں گی، جو چیزیں طے نہیں کی وہ ساقط بھی نہیں ہوں. اور نکاح سے متعلقہ بات چل رہی ہے، سمجھ میں آیا؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں نکاح سے متعلقہ چیزیں ساقط ہو جائیں گی، مثلا خاوند کے ذمے بیوی کا پچھلا نفقہ باقی ہے، بیوی اس سے مطالبہ کر رہی ہے، خاوند نے ابھی تک ادا نہیں کیا، تو وہ تو خاوند کے ذمے دین ہے،
لیکن جب مبارات کر لیا یا خلع کیا تو وہ پچھلا نفقہ بھی خود بخود کیا ہو جائے گا؟ ساخت ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا بیوی نے ابھی خاوند سے مہر نہیں لیا تو مہر وصول کرنا تھا اس سے، لیکن مبارات یا خلع کی صورت میں یہ ایسا حق ہے جو کس کی وجہ سے آیا تھا؟ نکاح کی وجہ سے، تو یہ بھی کیا ہو جائے گا؟ ساخت ہو جائے گا. تو ہر وہ حق جو نکاح سے متعلقہ ہیں وہ مبارات اور خلع دونوں کی وجہ سے ساخت ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ اور حقوق ساخت نہیں ہوتے. مثلا میاں بیوی میں مثلا کوئی بیع و شراء ہوئی تھی، کیا ہوئی تھی؟ یا بیوی نے قرض لیا تھا یا خاوند نے اس سے قرض لیا تھا، تو قرض وغیرہ دین وہ ساخت نہیں ہوں گے، باقی نکاح سے متعلقہ حقوق ساخت ہو جائیں گے. چلیے بس، مولانا ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.